امت کا مالک یا حسن ہے یا میرا حسین. رسول کسے کہتے ہیں؟ آؤ میں رسول کے دشمن سے پوچھوں. سوال تے پھر ہوئی ہے نا جادو وہ جو سر چڑھ کے بولے خوبی کہ وہ جنہوں شریک بھی من. ادھر میرے ال ویکھو ابو جہل نے نا جی جاگ رہے ہو یا رسول اللہ ابو جہل نے نا جی پتہ نہیں کہاں سے شاہ جی کچھ کنکر پتھر لیے مٹھی میں رکھے ہاتھ پیچھے ہے اور حضور کی بارگاہ میں آ گیا. اے محمد مل کے بولو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ رسول ہیں. میں رسول بن کے آیا ہوں. اگلا جملہ سنو ابو جہل کا عقیدہ سمجھو. فرمایا اگر رسول ہو بتاؤ میری مٹھی میں کیا ہے. سبحان اللہ کیا بات. پوری حدیث میں پڑھوں گا پوری پھر کبھی دو تین موتی لے لیں. اگر رسول ہو بتاؤ میری مٹھی میں چلو رکے رکے تھا کافر کون تھا مگر اتنا نظریہ رکھتا تھا رسول وہ ہوتا ہے جو غیب جانتا ہو. اگر اس کا یہ کانسیپٹ نہ ہوتا تو کبھی سوال میری مٹھی میں. سرکار مسکرائے فرمایا کوئی سوال کرے اور میں اتنا ہی دوں یہ تو میری شان ہی نہیں ہے. جی بولو یار لاکھ مانگو کروڑ دیتے ہیں یہ تو میری شان ہی نہیں. کوئی سوال تھوڑا کرے میں اتنا ہی دوں. جو لی ہی میری تنگ تھی کیا مانگتا ان سے جو لی میری بر بر کی کہا اور بھی کچھ مانگ. تو آیا ہے علم دیکھنے آ تجھے علم بھی دکھائے مصطفیٰ اپنا اختیار بھی دکھائے. مسکرا کے فرمایا بتا میں بتاؤں یا جو مٹھی میں ہے. تین چار ہی موتی نے لمبی گل لے میں اس حدیث پہ کوئی ڈیڑھ گھنٹہ بھی خطاب کر سکتا ہوں. اتنے موتی ہے اس کے اندر میں نے تین چار دینے باقی پھر صحیح. سرکار نے کی توجہ پتھروں نے چھیڑا ذکر رسول. میرے بھی ہاتھ ذرا اعتکاف جو کڑ کے بولو یا سرکار نے کی پتھروں نے کیا میں پھر علی بھائی کہہ لگا سرکار نے کی توجہ پتھروں نے کیا ذکر رسول. میں پھر کہہ رہا ہوں سرکار نے کی توجہ پتھروں نے کیا ذکر رسول. میں پھر کہنے لگا ہوں سرکار نے کی توجہ پتھروں نے کیا ذکر رسول. میں اس نتیجے پہ پہنچا ذکر رسول کرتا ہی وہ ہے جس پہ ان کی توجہ ہو. بندے چوپ رہ گئے ہیں توجہ والے بندے بول دو ذکر رسول کرتا ہی وہ ہے جس پہ ان کی توجہ ہو. زبردست کیا بات سرکار کی توجہ
پتھروں نے کیا ذکر ڈٹ کے بولو اسے آ گیا غصہ غصہ پتا کیوں آیا گھر میرا چار دیواری میری قید میری ذکر رسول کا اسے آ گیا غصہ دور کوئی ہو ابو جہل کو ذکر رسول اچھا نہیں لگتا ابو جہل کو ذکر رسول اچھا اگر آج کے بعد بھی کہیں ابو جہل کون ہے تو جسے ذکر رسول ابو جہل کی تعریف یہ اسے ذکر رسول اچھا کہ لب آ گیا غصے اس نے نہ مٹھی کھولی وہ کن کر پتہ نہیں کہاں سے اٹھائے تھے ایسی سرکار کی قدموں کی طرف اچھال کے کہتا ہے یہ تو جادو ہے یہ تو جادو ہے یہ تو جادو ہے اتنا کہہ کے وہ چلا گیا منو دو گلا لب گئی امانت دی طرح پے نے تو سب سلامت رہے بعض بات مدیر بھی ہو گئی ہے اللہ یہ مجھے دیے تھا کہ میں لیٹ پہنچاؤں لیکن یہ ہے کہ جب ذکر رسول مقدر میں ہو توجہ ایسے پھیل کے نا چلا کیا دو تین باتیں مجھے سمجھ آ گئی آپ تک پہنچانے لگا کیا پتھروں نے ذکر رسول نہ کیا قید میں رہ گئے اوکھی گل تو میں کوئی نہیں کیتی نا یار ذکر رسول نہ کیا قید میں رہ گئے ادھر پتھروں نے ذکر رسول کیا مصطفیٰ نے فوراً رہائی کا سمجھا دوں حویلی بہادر شاہ والو قید کوئی ہو بے روزگاری کی ہے بے اولادی کی ہے پریشانی کی ہے غربت کی ہے دشمن کی ہے مقدمے کی ہے اور ذکر رسول کرنا تمہارا کام ہے رہا کرنا مصطفیٰ کیا بات آپ سلامت اٹھائے پتہ نہیں کہاں سے پہنچے سرکار کے قدموں میں ذکر رسول کرنا جھنگ والو آپ کا کام ہے قدموں میں بلانا مصطفیٰ کا کام دشمن کو سمجھ آ گئی رسول کون ہے کلمہ پڑھنے والوں کو سمجھ ان کی توجہ نہیں آپ لقمہ دیتے ہیں بات چھیڑ جاتی ہے ساجد بھائی بات لمبی ہو جائے گی بات ہے ساری توجہ کی نظر گزر رہے ہیں توجہ بٹ رہی بات ہی ساری توجہ بدن پالے گی سرکار کا ذکر روح پالے گی
میرے نبی نے صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ تاجدار صداقت یار غار مصطفی یار مزار مصطفی ہمارے عقیدے میں ممتاز بھائی شب کوئی نہیں جسے نبی نے بستر دیا ہم اسے بھی سلام کرتے ہیں جسے ساتھ لیا ہم اسے بھی سلام کرتے ہیں چلو جڑے بندے نہیں بولے میں لفظ بدلنے لگاؤ جسے مصطفیٰ نے مصلی دیا اسے بھی سلام کرتے ہیں جسے غدیر میں اپنی پاک عطا کی اسے بھی سلام کرتے ہیں رجب میں بلائے نا تو میں علی کعبے میں اترتا دکھاؤں گا انشاءاللہ شاہ جی بیٹھے ہیں میں دو جملے ویسے بھی آقا نے فرمایا سیدنا مجالس کو ذکر یا ابھی تاریخ اپنی محفلوں کو علی کے ذکر سے سجایا کرو اور ویسے بھی ایک گل دسا خدا دی عزت کی قسم میں ممبر رسول پہ بیٹھا ہوں ہمیں علی علی کرنا یا صدیق نے سکھایا یا صدیقہ نے سکھایا علی علی ہم کرتے بے شک صدیق نے سکھایا علی کا ذکر کرنا ثواب نہیں عبادت ثواب اور عبادت اور ہوتی ہے چلو میں جملہ ادھار نہیں نت دینے لگا ہوں ثواب والوں کو جنت ملتی ہے عبادت والوں کو جنت والا ملتا ہے سردار جنت دے سلامت رہے آپ لقمہ دیتی جا رہی ہیں بات بڑھتی جا رہی ہے انہوں نے کہا جنت کے سردار ہیں دیکھو بات یہ ہے بندہ نیا گھر بنائے نا تو باہر نیم پلیٹ لگاتا ہے لگاتے ہیں نا مطلب آپ قبلہ علامہ صاحب گھر بنائیں تو لکھیں گے باہر نعیم ساجد ہاؤس نیم پلیٹ پہ مالکوں کا نام لکھا ہوتا ہے یہ سیال ہاؤس ہے یہ ممتاز سیال ہاؤس ہے یہ اسماعیل خان ہاؤس ہے یہ مالکوں کا نام دروازوں پر لکھا ہوتا ہے جو بھی گھر بنائے شادی نیم پلیٹ لگائی جاتی ہے اللہ نے بھی جنت بنائی چپ تو پورا کوفہ مار دیا یار ہاتھ چا کے بولو اس کا بابا جی اللہ نے بھی جنت بنائی میں پانچ مرلے کا گھر بنا کے نیم پلیٹ لگاتا ہوں تو کیا خیال ہے جس نے جنت بنائی اس نے نیم پلیٹ نہیں لگائی ساؤنڈ والے بھائی سلامت رہے آپ کے لیے جملہ کہہ رہا ہوں اللہ نے جنت بنائی نیم